السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین زندگی میں آئے تو نفع دے گا بہت ہی انمول بیان مولانا ابراہیم صاحب کا تمام دوست اس بیان کو دے گے جزاک اللہ ماشاءاللہ اللہ تو اصل دعوت علم و ذکر کو زندگیوں میں لانے کے لیے ہے اس کو تو بیچاری کو شاید پہ کر دیا جائے ہاں علم و ذکر کر جماعت والے نام نہیں لیتے نہیں لیتے گنتے ہیں چھ نمبر وہ تو چھوٹے بچے چار گڑیا وہ نہیں کہ نہیں یہ چیز زندگیوں میں آئے حضرت کہ دوا بدن میں جاوے تو فائدہ دے گی کہ دن زندگی میں آ تو نفع دے گا آنکھ کی دوا آنکھ میں جاوے کان کی دوا سب تو فائدہ ہوگا باقی آنکھ کی دوا رکھیے کان کی دوا رکھیے تو کیا ہوگا نہیں آنکھ کی دوا آنکھ میں جانی چاہیے کان کی دوا کان میں جانی چاہیے تو کان کا نفا آنکھ کا نفع یہی مطلب علم و ذکر کا ہر چیز کی دوا ہو جائے کہ علم و ذکر پہلے دوا بنے گی پھر غذا بنے گی پھر کیا بنے گی پھر غذا بنے گی کہ پھر علم و ذکر کے کام نہیں چلے گا کیسے غذا بغیر کام نہیں چلتا اس لیے ہماری دعوت میں جو کمی ہے وہ علم و ذکر کی کمی ہے اس لیے اس کے اثرات پیدا نہیں ہو رہے ہیں ورنہ دعوت کے کام کا یہ اثر ہے کہ اس سے حالات بدل جاتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینے میں جانے کے بعد مدینے کے حالات بدل گئے حالانکہ آپ نے حالات بدلنے کے لیے وہاں ہجرت نہیں کی تھی سمجھے نا لیکن وہ تو کام کا اثر ہے کہ صورت نکلا تو روشنی ہوگی قائدے کی بات ہے ہاں تو مدینہ کے حالات اچھی نہیں تھے مدینہ کے لوگ یشرف کہتے تھے یسریف اچھا نام نہیں ہے اس لیے مدینہ کو اب یسرف کہنا منع ہے مدینہ منع کہنا تو اس کے حالات اچھے نہیں تھے اس لیے اس کو لوگ یسریف کہتے تھے جو جاتا تھا وہ بیمار ہو جاتا تھا مدین دو بڑے بڑے قبیلے تھے گروپ وہ لڑتے ہی رہتے تھے اس طرح بدامنی بھی تھی اور دوسری پریشانیاں بھی تھی اور بیماری بھی تھی کیا آپ کے کی جانے کے بعد حالت بدل گئے کیا بدامنی ختم ہو گئی کیوں کہ لوگ بھائی ہو گئے لوگ بھائی ہو گئے اور لوگوں میں لوگوں کے اسباب میں برکتیں ہوئی صحیح کھرت کرنے کی وجہ سے برکت ہوتی ہے غلط خرچ کرنے کی وجہ سے برکتیں ختم ہو جاتی ہیں جیسے آج ہے کہ کماتے بہت ہیں مگر برکت نہیں ہے ہاں تو اس کی وجہ یہی ہے کہ صحیح خرچ نہیں ہو رہا ہے سب ان کے اسباب میں برکت ہو لگے کتابوں میں لکھا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ وانوں کو سخاوت کی دعوت دی چکھی بنو تم جاہلیت میں بہت کئی مال لٹاتے تھے اب تم کو کیا ہوگا شکی بنو تو شہاوت کی دعوت دیا ہاں مال کو شاہی خرچ کرو تو کیونکہ حالات اچھے ہو گئے تو اس کام کا اثر ہے کہ اس کام سے حالات بدل جاتے ہیں ہاں جیسے سورج نکلنے سے روشنی ہو جاتی ہے ہاں ایسے ہی اس کام سے اس کے ہم سے حالات بدل جاتے ہیں تنگیاں دور ہو جاتی ہیں دشمنیاں دور ہو جاتی ہیں باطل مغلوب ہو جاتا ہے باطل دب جاتا ہے یہ اس کے اثرات میں سے لیکن کسی بھی جیت کا اثر اس وقت ہو جاتا جب وہ پوری پوری ہو تو وہ ادھوری ہو تو پھر اس کے اثرات بھی ادھورے ہوں گے کیونکہ وہ چیز ہی ادھوری ہے دوا ادھوری ہے تو اثر بھی ادھوری ہاں تو ایسے ہماری تبلیغ ادھوری ہے صحیح میں نہیں کہتا کیا غلط ہے صحیح ہے مگر ناتمام ہے وہ یہ ناتمامی علم و ذکر کی ناتمامی ہے جو ہم بھوگت رہے ہیں کیونکہ علم و ذکر کا اثر انفرادیت میں ظاہر ہوتا ہے لوگ کتنے پڑھے لکھے ہیں وہ تو انفرادیت ہی بتائی ہوئی نا فلاں کہ فلاں علاقے کے لوگ پڑھے لکھے ہیں تو باتیں تو نہیں ہو لیکن جب دیکھو گے تو حرآبی پڑھا لکھا نہیں کرتے حرض میں پڑھے لکھے ہیں تو یہ انفرادیت میں دیکھا جاتا ہے کہ لوگوں نے اس کتاب اس دعوت کا کتنا اثر لیا وہ اثر علم و ذکر کا اثر ہے دو اثر لیتے ہیں ایک علم و ذکر کا اثر اور ایک اچھے اخلاق کا اثر اس دعوت کے ذریعے سے لوگوں کے اخلاق اچھے ہو جاتے ہیں اچھے ماحول میں رہنے کی وجہ سے پہلے ایسے ہی تھے اب ٹھیک ہو گئے تو ایک تو یہ اثر ہوتا ہے دوسرا اثر یہ ہونا چاہیے کہ دعوت کی وجہ سے علم و ذکر بڑھ جاوے کیا بڑھ جاوے و ذکر بڑھے ہاں آپ پوچھو گے کہ علم و ذکر کر کے لیے مدرسے میں چلے جائیں ہاں پچھلی بار تو میں نے بات کہی تھی لوگوں نے کہا کہ مدرسے میں چلے جائیں تو مدرسے میں جانا تو ممکن نہیں ہے ممکن ہے آپ لوگوں کا مدرسے میں جانا ممکن ہے تو تین ممکن نہ ہو اسے کہ چاوت دی جائے گی جیسا نہیں ہے بلکہ اس کا امکان یہ ہے کہ جو جس حال میں ہو اس حال کا دین اس کے پاس ہو یہ جیسے لباس ہے کہ جو جس حال میں ہوتا ہے اس حال کا لباس اس کے پاس ایک نمازی ہے تو وہ اپنا نمازی لباس لائے گا ایک آدمی کسی دوسری ڈیوٹی پر ہے تو اپنی ڈیوٹی کا لباس لکھا جائے ایک فوجی ہے تو فوج کا لباس لے کر جائے گا نہیں لے جائے گا؟ تو لباس اور دین ایک ایک مثال ہے کہ جو جس حال میں ہو اس حال کا لباس اس کے پاس ہوتا ہے تو وہ اتار دیتا ڈیوٹی پہ جا رہا ہوں ویسے دیکھو تو مولانا نظر آنے گی مسجد میں ڈیوٹی پہ جا رہے تو تو آپ سمجھ کیوں کہ ڈیوٹی پہ جا رہا ہوں ڈیوٹی ہو گیا ہر حال کا لباس ہوتا ہے کام کے لیے ایسے ہمارے دین میں کہ ہر حال کا دین ہوتا ہے عمل کرنے کے لیے دین اور لباس ایک ہی چیز ہے نہیں ہاں کہ ہر حال کا دن ہوتا, ہوتا, ہوتا ہے ہر حال کا لباس ہوتا ہے رات کا لباس دن کا لباس کام کا لباس ملاقات کا لباس شادی کا لباس شادی میں جا رہے ہیں بس اتنا ہی ہے کہ جو جس حال میں ہو اس حال کا دن اپنے پاس رکھے مشکل ہے جی مشکل ہے نہیں مشکل تو میرے بھائیو بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ پیاری کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہی بتایا ہوا ہے کہ ہر حال میں دین کا کام کرو گے تو نفع ہوگا اگر دین کا کام نہیں کرو گے تو نقصان ہی نقصان ہے آخرت کے لیے بھی اور اس دنیا میں بھی تو ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے دین کا کام ہر وقت کریں ذکر کریں نماز پڑھیں اور دوسرے لوگوں کو اس پر راغب کرے اور اس کو تلقین کرے کہ یہ کام کرنا ہے اگر آپ لوگوں کو یہ بیان اچھا لگا تو اس بیان کو لائک سبسکرائب کیجئے دوستوں کو شیئر کرے جزاک اللہ